قبل بھی ایک ہماری مجلس ہو چکی ہے اللہ کے ذکر کی, اور کافی حضرات اس مجلس میں شامل بھی تھے. اللہ کے فضل سے ایک اور اللہ پاک نے ہماری توفیق نصیب فرمائی ہے کہ ہم اللہ کے ذکر کے لیے پھر جمع ہیں اللہ کے گھر میں. کتنا اہم ہے یہ اللہ کا ذکر. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول ہے جو ابن قیم حافظ میں قیم رحمۃ اللہ جو ان کے شاگرد تھے فرماتے ہیں کہ میرے استاد نے فرمایا کہ اللہ کا ذکر دل کے لیے اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ ایک مچھلی کے لیے پانی ضروری ہے. اور پھر فرماتے ہیں کہ بہت بڑا آدمی تھے اور حدیث سے مستقل ہے یہ بات, یہ نہیں کہ حدیث کے خلاف ہے چیز, آپ خود فیصلہ کریں. فرماتے ہیں کہ کسی مچھلی کو آپ پانی سے باہر رکھ لیں تو کتنی دیر وہ زندہ رہتی ہے. اب ذرا ہم اپنے دلوں اپنے اپنی کیفیت دیکھ لیں ہمارا کیا حال ہے. وہ ایک چند سیکنڈ کے بعد منٹ کے بعد مچھلی جو ہوگی وہ دم توڑ دے گی. اس کی ساری زندگی کس پر منحصر کرتی ہے؟ پانی پر کرتی ہے. پانی سے اس کو باہر نکال لیں تو مچھلی ختم ہو جاتی ہے. تو یہ ہے حال. اتنا اہم اللہ کا ذکر ہماری زندگی, یہ کوئی آپشن نہیں ہے بھائیو کہ ہم چاہیں کریں یا نہ کریں, ہمارا دل کرے یا نہ کرے, یا ضروری ہے یا غیر ضروری ہے, کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. یہ ایک سب سے بڑا جو مسئلہ کھڑا ہو گیا نا ہمارے سامنے کہ ہم نے بہت سی چیزوں کی اہمیتوں کو ختم کر دیا. اگر کوئی ڈاکٹر ہمیں کہے کہ بھائی پانچ گلاس پانی کے آپ کے لیے اتنا ضروری ہیں کہ اگر آپ یہ پانچ گلاس پانی نہیں پئیں گے تو بہت جلدی آپ کی موت واقع ہو جائے گی, تو فوراً انسان پانچ گلاس شروع کر دے گا, گن گن کے شروع کرے گا پانچ گلاس. پھر ڈاکٹر کہے گا آپ کے لیے دودھ پینا ایک گلاس بہت ضروری ہے, نہیں کریں گے تو آپ کے جو ہے جسم میں فلاں فلاں بیماری ہو جائیں گی, تو اس کو شروع کر دیں گے پینا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, حدیث فرما رہی ہیں, اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ ذکر کرنے والا اور نہ ذکر کرنے والے کی مثال یہ ہے کہ زندہ اور مردہ. اور مردہ کی مثال بتائی دی کہ کچھ دنوں کی بڑی بات نہیں ہے, بلکہ ایک محدث نے بات کی ہے کہ اتنا اس کی زندگی اتنی رہ جاتی ہے کہ اللہ کے ذکر کی جیسے ایک مچھلی جو ہے پانی سے نکال دو تو زندہ نہیں رہتی. تو یہ انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے اصل کہ اگر اللہ کے ذکر کو انسان نے اختیار نہ کرے اور دل میں نہ اختیار کرے, دل کے اندر انسان اللہ کا ذکر نہ کرے. یہ لازم ہے ہر مومن کے لیے. حدیث کو سے لازم ہے کہ وہ مردہ ہے, بالکل مردہ ہے. ہم کہیں گے ہم تو روٹی بھی کھاتے ہیں, کھانا بھی کھاتے ہیں, پانی بھی پیتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, ہم کہاں مرتے ہیں. جی ہاں, جتنے بھی افعال و اعمال ہمارے ہوتے ہیں بے شک عبادات ہوں, وہ ایسی ہے بغیر روح ہے ساری چیزیں, مردنگی ہے اس میں, سکون نہیں ہے ان چیزوں میں, عبادات میں سکون نہیں ہے, اس میں رونق ہی نہیں ہے, اس کے اثرات ہی نہیں مرتب ہوتے. نماز کوئی چھوٹی چیز ہے, نماز سے بڑی تو کوئی چیز ہی نہیں ہے جو ملی ہے. سب سے بڑی چیز جو ملی ہے وہ کیا ملی ہے؟ نماز. اتنی بڑی اللہ کا سب سے بڑا احسان اور سب سے بڑا انعام
کیسے دیا تو ماشاء اللہ علماء کرام موجود ہیں جانتے ہیں کہ کہاں بلا کے یہ عبادت اللہ پاک نے عطا فرمائی. وہ سب کچھ اس لیے کیا, اللہ چاہتا ہوں کہتے بھائی آپ قرآن میں آئے کہ صلات کا کافی تھا, لیکن اللہ پاک کی حکمت یہ تھی کہ اس کی اہمیت کو اجاگر کرنا تھا. بلکہ بعض حضرات تو یہ کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو وہاں بلایا گیا تو کئی دفعہ ہم راجی ہوئی وہاں بلا کے جو اتنا بتایا گیا معراج کے بارے میں ہم کوئی نقطے نکال لیں, لیکن اصل یہی لگتا ہے کہ اللہ پاک نے اس نماز کی اہمیت کو بتانا تھا. واقعی ملتا ہے بہت بڑا اسی نماز سے. آپ گئے پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وہاں رکھا, وہ جواب سوال ہوتے رہے. واقعہ اصل میں یہ لگتا ہے کہ پورا واقعہ جو معراج کا تھا وہ بیس کس پہ کرتا ہے, نماز پہ کرتا ہے. بتائیں کتنی اہم چیز ہے, لیکن بغیر ذکر کے بھی نماز کا یہ حال ہو جاتا ہے. سن لیں آپ کہ بغیر ذکر کے نماز کا یہ حال جو ہوتا ہے کہ جیسے ہم نے پڑھی, اتنی بڑی عبادت ہے, اللہ کہتا ہے کہ اس کے اثرات اتنے بڑے ہوتے ہیں کہ جب تو سجدہ کرتا ہے تو گویا تو مجھے دیکھ رہا ہے. دیکھتے ہوں گے لوگ یا نہیں دیکھتے ہوں گے, تمہاری کیفیت تو یہ ہوتی ہے کہ جلدی کرو بھاگیں, سنت ہی چھوڑ دو, نفل ضروری نہیں ہے. امام صاحب تم دو منٹ لیٹ کیسے آ رہے ہیں, جلدی جانا ہے, ہم گھڑیاں دیکھنا شروع کر دیتے ہیں, ہم کہاں رہے گا, وضو ہی کر رہے ہوں گے بےچارے, قدم پر رکھ رہے ہوں گے تو ہم سوچنا شروع کر دیں کیوں نہیں آئے ابھی تک, مسل میں پہنچے کیوں نہیں, ٹائم پہ آئے ہوئے گھڑیاں دیکھنا شروع کر دیں گے, کی وجہ ہے جی, احساس دلا رہے ہیں یہ نماز پڑھنا ہے. یہ تو ایک وہ سمجھ لیں گے آپ وقت گزارنے کے لیے کہ بس حاضری لگانے ہیں. اللہ کا شکر ہے یہ بہت بڑی چیز ہے, میں کہتا ہوں یہ بھی بہت بڑی چیز ہے, اللہ کی رحمت شاید اسی سے ہماری بخشش کر دے تو اس میں, لیکن یہ زیب نہیں دیتا, ہمیں زیب نہیں دیتی چیز کی اتنی بڑی عبادت کو, اور وہ مردہ ہو جائے انسان کی, بالکل مردہ اس کی بتا رہی ہے مردہ ہو گئی ہے. جو حالت ہونی چاہیے نماز کی ہماری الحمدللہ, کہ ایک نماز کے بعد انسان ایسا نکلے کہ جیسے واقعی معراج سے آ رہا ہے. وہ بھی تاثرات موجود ہوتے ہیں عبادات کے نا, یا نہیں ہوتے, انوارات موجود ہیں, جس طرح یہ عبادت ملی وہ انوارات موجود ہیں الحمدللہ. جیسے ہم جاتے ہیں نا خانہ کعبہ میں, تو اللہ نے حج فرمایا سے کہا جاؤ بھائی بلاؤ حج کرو, تو آج حج پر جاتے ہیں تو الحمدللہ جب واپس آتے ہیں وہ انوارات موجود ہوتے ہیں. حج کی کیفیت انسان کے اندر ہر عبادت کی موجود ہوتی ہے کیفیت, یاد رکھے. تو یہ نماز کی کیفیت تو وہ ہے, اللہ اللہ کتنی بڑی کیفیت تھی کہ اللہ اللہ کے رسول, اور پھر اعلان تو مجھے دیکھ رہا ہے میں تجھے دیکھ رہا ہوں, اور پھر تحفہ کہ جا تیری امت کو بھی دیتا ہوں نماز میں. تو کیا تم اور میں ویسے نکل جائیں گے, اس کے انوار نہیں ہوئے. کیوں نہیں ہے, اللہ نے بتا دیا کہ تم مردے ہو, مردے مچھلی جیسے پانی سے نکل جاتی ہے, تم اللہ کے ذکر کو چھوڑ ہی دیا تم نے. وذکر اللہ کثیرا لعلکم تفلحون, اللہ کہتا ہے کتنی جگہوں پہ اللہ نے قرآن میں اعلان فرمایا ذکر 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 بتایا, اور ساتھ میں یہ بتایا تمہارے فائدے کے لیے, مجھے تمہارے ذکر سے کوئی فائدہ نہیں, ہزاروں جگہ رکھتا ہے سب بحال اللہ ما فی السماوات. یہ نہ سمجھنا کہ تمہارے ذکر کی ضرورت ہے, میرا تو پتا پتا جو ہے مجھے یاد کرنا, ایک ذرہ تو اٹھائے کوئی بتائے کہ اللہ کو یاد نہیں کر, تو موت ہے, ختم ہو سا, وہ ہے ہی نہیں, وجود ہی نہیں اس کے کائنات میں. حقیقت یہ ہے کہ بزرگان دین لکھتے ہیں کہ فنا وہی ہوتی ہے چیز, مردہ وہی ہو جاتا ہے, پتا وہی گرتا ہے زمین سے پیلا ہو کر مٹی بن جاتا ہے جو ذکر سے ختم ہو چکا ہوتا ہے. تو یہ انسان اس وقت اللہ نے ظاہر نہیں کیا کہ تم مردہ نہیں ہے, لیکن مردہ ہے وہ انسان. یہ میں تقریر نہیں کر رہا ہوں, اس کی اہمیت کو بتا رہا ہوں. آج کے بعد ہزار جو سن رہے ہیں الحمدللہ, ان کو آج اپنے آپ کو سوچنا پڑے گا کہ زندگی جو پہلے گزری وہ تو مردوں والی زندگی تھی, مردہ تھے ہم مردے چلے جائیں گے. یاد رکھیں کوئی عمل ہمارے ساتھ جتنے بھی عمل کر رہے ہیں اس کی حقیقت ہم لے کے جا ہی نہیں رہے, ہمیں ملی نہیں, اب رمضان آ رہا ہے, روزے کی حقیقت کو ضائع کر دیں گے ہم. ہر ذکر ہر عبادت کی روح جو بنتی ہے کس سے بنتی ہے, شیخ فرماتے ہیں رحمہ اللہ, ہر عبادت کی روح جو بنتی ہے کس سے بنتی ہے, ذکر سے بنتی ہے. میں جو آپ کی باتیں بتا رہا ہوں مجھے تو کوئی فائدہ نہیں کہ آپ مجھے انعام چاہیے کچھ, یا میں آپ کو کچھ بھی نہیں, تو میں ایک اس لیے بات بتا رہا ہوں کہ ہم ایک دوسرے کو جگائیں گے نہیں تو کام کیسے بنے گا دوست. میں نے تو پکا ارادہ کر لیا الحمدللہ کہ اب اس مسجد میں نے ہر ہفتے آنا ہے, میں نے پروگرام سارے کینسل کر دیے. تھا ایک آہ نکلی ان کے دل سے, ایک صاحب آئے تھے اس مسجد سے
मैं पहले ना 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 करता रहा, जब उनकी एक आह ऐसी निकली मेरे दिल को उसने रोशन कर दिया। भाई इतना ही तो इस कदर प्यास है अल्हम्दुलिल्लाह के जिक्र की। तो मैं सब उसी वक्त बैठे बैठे सारे प्रोग्राम कैंसिल कर दिए, आज से वादा है जी मैं आपकी मस्जिद में आया करूँगा। भाई तो अल्लाह ताला कहता है कि जिक्र का जिक्र इतनी जबरदस्त चीज है। मैं अभी बताता हूँ, मगरिब के बाद में निकल रहा था मस्जिद से, मैं अपनी इबादत की अपनी हैसियतें बता रहा हूँ आपको, हम हैं क्या, हमारे हालात क्या हैं, हम नाच करते हैं, हम इतनी नमाजें पढ़ते हैं, इतना कुरान पढ़ते हैं, इतने हज किए हैं, हमारे हालात क्या हैं। तो मैं चला, अंधेरा तो होते ही है, तो पीछे से एक साहब चलते रहे तो आखिर मेरे करीब आ गए, मुझसे ऊँची भी थे, ताकतवर भी थे, डर तो लगता है ना आदमी को, भाई अंधेरा है, कुछ वारदात कभी हो सकती है, किसी वक्त ही हो सकती है। तो मैंने भी अपनी चाल आज तक कर ली, तो और तेज करीब हुए, तो डरते डरते उन्होंने मुझसे कहा हजरत, मैं जी मैं देखा नहीं उनको, कि कैन आई आस्क यू सम क्वेश्चंस, डेफिनेटली यू कैन, हम चल रहे हैं। तो कैन आई स्टार्ट नाउ, मैं यस यू कैन डू। उसने मुझसे पहला क्वेश्चन ये कहा कि हजरत हकीकत तो ये है, इंग्लिश में बात कर रहा था, जवान था, बता दे रहा हूँ आदमी, हमारी जमात आई हुई ना हमारे जिक्र में, तो वो जमात साथ नहीं थे लेकिन उनके साथ ही थे, पर्सन उनके साथ उठ के आया था। कहते हकीकत यह है कि मैं आपको देखता हूँ, आपकी जमात को यहाँ देखता हूँ, जिक्र करते हैं, तो कई दिनों से मैं कोशिश कर रहा था कि मैं आपसे बात करूँ, लेकिन मुझे बड़ी हिचकिचाहटती बात करते हुए, पता नहीं मैं आपसे बात कैसे करूँगा, मेरी बात सुनेंगे सुनेंगे। तो आज हिम्मत करके मैंने आपको अकेला देख के मैंने आपको पकड़ लिया। मैं हाँ थोड़ी सी बात है, चलें बात करें आप, जो करनी सुनते हैं क्या बात है। कहने लगा कि कोई कमी नहीं है मेरी इबादत में, तबलीग क्या है, तबलीग दर्स तालीम में अलहमदिल्ला जिले में जाते हैं आदमी, शहरों भी लगाते हैं, सर कुरान भी पढ़ते हैं, सब तस्वीर भी करते हैं। तो लेकिन बात यह है कि लगता नहीं जैसे मैं इबादत कर रहा हूं। अजीब बात की उसने कि कभी कोई नहीं इबादत नहीं, लगता नहीं मुझे मैं इबादत कर रहा हूं। पता नहीं मुझे समझ नहीं आता कि इबादत करने के बाद भी वो चीज नहीं है, हम इतनी पढ़ते हैं फजाइल में पढ़ते हैं, जो कुछ वो बताता है, जो कुछ हम बात करते हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ होती है हमारे अंदर से, वो कंट्रास्ट निकलता नहीं उस चीज का। ये हकीकत से बयान की, हकीकत बात है दोस्त, मैं तकीर करूं ये बातें करूं लेकिन कर तो रहा हूं, लेकिन वो कैफियत नहीं है कि जो मुझ में होनी चाहिए बात करते हुए, असल तो चीज वो है ना इंसान की। तो करते करते थोड़ी सी रोशनी आई, तो मैंने चेहरे को देखा तो वल्लाह मैं देख के अजीब मेरी हालत होगी, वो रो रहा था जवान, किसी पैसे की वजह से नहीं रो रहा, किसी दौलत की वजह से नहीं रो रहा, उसकी बीवी मान नहीं, तो खत्म, मेरी बीवी बीवियां भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बच्चे भी हैं, खुशहाल भी हूं, सब कुछ है मेरे पास, तो रो रहा है। तो क्या ग्रेट चीज है कि उसके आंसू इसलिए निकल रहे हैं कि मेरी इबादत नहीं नजर आ रही मुझे, कुछ मेरा कुछ करें मेरा इलाज के नस्पा, कितनी ग्रेट चीज है। मैं रुक गया, रुक के मैंने सोचा या अल्लाह ये इसकी हालत है, मुझे भी ये हालत अदा फरमा दे, मुझे भी ऐसा बना दे जैसे ये तेरा मैं वो बंदा है, तुझे कमाल है कि कितनी इसकी मोहब्बत है तुझसे, किसी तंदे पीछे पीछे आपको सवाल, फिर रो रहा है बाकायदा, उसने आंसू पहुंचना शुरू किया अपने आंखों से। तो नंबर एक उसको मौत का कितना खौफ था, नंबर दो अल्लाह के सामने पेश होने का कितना खौफ था, नंबर तीन उसको कब्र की कितनी फिक्र थी, नंबर चार उसकी अपने इबादत पे कितना बड़ा उसने वो तहमासबा किया कि मैं कुछ भी नहीं हूं। ये सब कैफियत है भाइयों, हम सब मजमे में बैठे हैं, मुझे बताएं हमारे में है मौजूद। अफसोस की बात है, ये मुर्दा नहीं तो इंसान क्या है, मुझे बताएं मुर्दा नहीं तो और क्या है। पैसे पे एकदम हमारा बिजनेस जाएगा, दिल धड़क जाएगा हमारा, आज मेरा मकान कोई चोरी करके ले जाए तो कांपने लगेगा इंसान, घबराहट शुरू हो जाएगी, परेशानी आ जाएगी। देखिए वो कौन है जिसको अपनी इबादत पे इतना फिक्र हो कि वो गलियों में खड़े होकर एक इंसान के सामने रोना शुरू कर दे कि मेरा कुछ करो। अल्लाह पाक हम सबको ऐसा बना दे। तो मैंने कहा भाई दरअसल बात यह है कि ना तू मुझे जानता ना मैं तुझे जानता हूं, मैं तो पैदल आता भी नहीं हूं, लेकिन मैंने नीयत की है पैदा आने की वो यही थी कि काश मुझसे कोई बंदा मिल जाए तो मुझसे बात कर लूँ। तो अल्लाह पाक ने मेरी दुआ सुन ली, ना गाड़ी मेरे पास भी है, कोई ले जाने वाला भी है, लेकिन नीयत मैंने ये की कि यार क्या गाड़ी में जाना, पैदल जाओ, शायद कोई गाँव के मिल जाए किसी बात में।
تو وہ میرے چہرے کو دیکھیں گے تو واقعی میں پہلے دن اللہ نے میری دعا کو قبول فرما لیا. اچھا جی میں ابھی میں جا رہا ہوں مسجد ابراہیم اور تو بھی وہاں جا, سبحان اللہ افتتاح کرتے ہیں اس مسجد میں دونوں بیٹھ کے. تو پھر میں نے اس کو سمجھائی بات, میں کہا دیکھو بھائی بات یہ ہے کہ ہم زندہ ہی نہیں ہیں, زندہ نہیں, جب تو زندہ ہی نہیں ہے تو تجھے یہ بات کا مزہ کیا آئے گا, فکر کیا آئے گا. اب تو یہ سوچے کہ سارے اس کرتے ہیں. میں کہا جی باز باز یخت سمی رحمت انشاء, جس کو چاہے اللہ کی رحمت چن لیتی. مسجدیں تو ساری ہیں لیکن ابراہیم مسجد کو اللہ نے چن لیا کہ یہاں ذکر ہوگا. ختم, کیا کرو, مجبور ہو گیا آدمی, کیا کر سکتا ہے آدمی. پر جس کو اللہ چن لے, جس زمین کو اللہ چن لے, یہ کیا تھا مجھے نہیں پتا کیا ہوگا, چرچ ہوگا, فیکٹری ہوگی, کیا کچھ یہاں نہیں ہوتا ہوگا. اللہ نے زمین کے خطے کو چنا, یہاں سجدے ہونے شروع ہو گئے, قرآن کی تلاوتیں ہونے شروع ہو گئی, ہو گئی نا شروع. اور پھر ہزاروں آدمی بنا سکتے ہیں لیکن اس سمے سے انسانوں کو چنا اللہ نے, ان کے دل میں محبت پیدا کیا, گھر کی نہیں, دکان کی نہیں, مسجد کی محبت زندہ کیا. وہ لوگوں سے بھیک مانگنا شروع کر دیتا ہے, یا لوگ چندہ دو ہم نے, یا کارپیٹ ڈالنا ہے, یا ہم, وہ بھیک مانگنا بن جاتا ہے آدمی. ایسی بنی ہے مسجد یا نہیں, مجھے تو نہیں پتا, نہیں بنی تو ایسی ہی ہوگی. اب جنہوں مانگی ہوگی, آخر چودھری صاحب بھی ہوں گے, فلاں صاحب بھی ہوں گے, شیخ صاحب بھی ہوں گے, صحیح صاحب, لیکن اللہ کے لیے اللہ کو فقیر بنا دیتے ہیں, مانگو وہ مانگ رہے ہیں. لوگ اس کو برا کہہ رہے ہیں کہ پیسے کھاندہ ہے جی, فلاں کرتا ہے, وہ نہیں جزے کرا, اس کو نہیں شرم آ رہی, اللہ نے اس کو اتنا بڑا فقیر بنا دیا, مانگ رہا ہے کہ یار مجھے دے دے یار. تصویر رحمت زمین کو چن لے آتے ہیں, چھو سکتا ہے کسی آدمی کو. تو میں نے کہا بھائی یہ تو بڑا اچھا ثبوت ہے, تو نے میں آج بات وہی ٹاپک میں نے آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں کہ ہم زندہ نہیں ہیں, حقیقت میں زندہ نہیں ہیں. زندہ ہو تو ہماری نماز زندہ ہو, ہمارا سجدہ زندہ ہو, ہماری تکبیریں زندہ ہو. معمولی چیز ہے کہ جو انسان کھڑا ہوتا ہے جن کی تکبیریں زندہ ہوتی ہیں, کہتے ہیں اللہ اکبر, اللہ کی قسم سب غائب ہو جاتے ہیں, خانہ کعبہ سامنے آ جاتے ہیں. ہم سے پوچھنے نمازیں پڑھتے ہیں, اس جب جس کے سامنے خانہ کعبہ ہوگا اور خانہ کعبہ کیا بھی تجلیات ربانی ہوں گی, تو اس کو پتا چلے گا, جس کو مارے گا آدمی, اس کی جیب سے پیسے نکالے گا, اس کے جوتے چوری کرے گا, یا اس کو چٹکیاں کاٹے گا, یا اس کو کچھ کرے گا, اس کو کیا پتا, اسے تو ہوش جب ہی آئے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہاں مجبور بچ کیوں, نماز پہ کیوں نہیں آئے, نماز کیوں نہیں پڑھتے, آئیں گے جی پڑھا کریں گے, یہ کوئی حال, یہ کون لوگ ہیں, مردہ کون ہے, کہنا ہی پڑے گا دوست. اللہ کی کتاب نے کہہ دیا, حدیث نے کہہ دیا, نبی زبان نے کہہ دیا, اتنا بڑا محدث نے کہہ دیا, کہتا مچھلی زندہ نہیں رہتی تو تم ذکر کے بغیر کیسے زندہ رہو. تو آج سے ہم نے وعدہ کرنا ہے اپنے آپ سے کہ بھائیو ذکر ہم نے کرنا ہے, کریں گے, ہاتھ کھڑا کریں جو کریں گے. آپ کس طرح کرنا ہے, زندہ والا ذکر کرنا ہے, زندہ رہے, یہ نہیں کہ تسبیح پکڑ گئے ہاں جی 10 تسبیح کر لی, نہیں نہیں نہیں, وہ تو بتا دیا اتنا کہ ذکر تو وہی ہے کہ اگر ایک سیکنڈ میں تو نے ذکر چھوڑا اسی سیکنڈ تو مردہ, اتفاق سے موت آ گئی تو تو کیسے مرے گا, اونچا بولو. لیکن شیطان نہیں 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 یار تو تو یہ ہے, تو تو فلاں, اللہ کی قسم سب وسوسے ہیں شیطان کے, ہوگا وہی جو قرآن نے بتایا, حالت وہی ہوگی ہماری, مردے کو نہ رہے ہوں گے, کوئی کہہ رہا ہوگا اتنا بڑا آدمی تھا, یہ تھا, یہ تھا, فلاں تھا, سب بکواس. دیکھیے یہ جائے گا کہ کیا اس وقت زندہ تھا یا مردہ تھا, ورنہ اللہ نہ کہتا کہ تم مجھے دل میں یاد کرو, مجھے دل سے یاد کرو. اللہ نے اس لیے کہا کہ تجھے میں مردہ دیکھنا چاہتا ہی نہیں ہوں, ایک لمحے کے لیے تو مجھے چھوڑے گا مردہ. تو اللہ نے ایک بٹن لگا دیا, ایک کیا کہتے ہیں اس کو, پلک لگا دیا ہمارے اندر, بس اس پلک کو چل ہی رکھو اللہ کے فضل سے. بیٹری ڈروا لیں کسی سے, بیٹری سمجھتے ہیں, ٹیلی فون میں بیٹری پڑتی ہے تو ٹیلی فون چلنا شروع ہوتا ہے, بیٹری ختم ہوتی ہے ٹیلی فون بند ہو جاتا ہے. تو اللہ والے ایسی بیٹری لگاتے ہیں کہ لانگ لائف بیٹری ہوتی ہے, وہ لمبے بند ہونی ہی نہیں, اس نے لگوانی ہے بھائیو, لگوا کے جانا ہے, فائدہ تبھی ہے, لگوائیں گے نا سارے لوگ. تو بیٹری پڑوا لیں آج, ان شاء اللہ روز قیامت تک چلے گی یہ بیٹری. بس یہ کیا, روز قیامت میں آپ کو جب آواز ملے گی تو آپ کو آواز یہی پڑے گی, کتنے ذاکرین ذرا ادھر آ جائیں. اللہ
ऐसी बैठ रही है, आज मौका है इसलिए अल्लाह ने मुझे भेजा है, हम सबको जमा की है। मैंने तो मैं भी जानता था मस्जिद इब्राहिम को कई अरसे सुनते थे, हमारे कारी साहब माशाल्लाह मोहतरम कारी साहब हमारे बड़े मोहसिन तशरीफ लाते हैं हमारे पास, ये पता था इस मस्जिद में है, कोई ऐसी बात नहीं थी कि वहां जाए ना आए, हम पता ही मस्जिद। लेकिन जब अल्लाह का करम होता है इंसानों पर, सुभानअल्लाह, जब किसी की आह लगती है तो जंगल मंगल बन जाता है। किसी दीवाने की आह उठी होगी यार अजर भी जिक्र हो जाए तो कितना अच्छा है, बस एक आदमी को अल्लाह पसंद कर लेता है तो पूरी बस्तियों को आबाद कर देता है। इसके तो इसकी कदर करना भाई हो, ये अल्लाह का जिक्र है, पता नहीं कब तक मैं आऊँ या कब तक आप बैठे, लेकिन अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला कोई लम्हा भी हमारा जिक्र से गाफिल ना हो। वल्लज़ीना यस्करूनल्लाह क़ियामं वक़ऊदं वअला जुनूबिहिम, मर्दा है वो शख्स, पीछे ढेर लगे हुए पैसे के, मालों के पैसे लगे, हर एक पीछे मशीन के सामने टक टिक टिक किया जा रहा है, बेटे भी कमा रहा है, बेटी भी कमा रही है, माँ भी कमा रहा है, अल्लाह की कसम कुछ भी नहीं, सब मुर्दा है, मुर्दा मुर्दा मुर्दा, बिल्कुल मरा है। और हर इबादत जायल हो रही है उसकी जब तक उसके साथ रूह नहीं जा रही। हदीस, नमाज वही अफजल है, नमाज वही नमाज है जिसके साथ जिक्र हो, हज वही हज है जिसके साथ जिक्र हो, रोजा वही रोजा है जिसके साथ जिक्र हो, हर इबादत के साथ जब तक पानी नहीं होगा ना तो फल नहीं लाएगा। इस पे हमें मेहनत भी कुछ नहीं करनी, सिर्फ क्या करना है, आज आप बैटरी चार्ज करवा लें अपनी, ठीक है मैं आपको बता दूंगा दिल आपका जारी हो जाएगा, बस आपने हर वक्त दिल पे तवज्जा करनी है, वो अल्लाह अल्लाह करता रहेगा, आप जिंदा रहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। जब जिंदा रहेंगे तो हमारे जो असल अमारात हमारी किस्मत रहेंगे, नमाजों में आस्ता आस्ता हम शुरू हो जाएंगे, लंबे सजदे हो जाएंगे, लंबे मजे आने लगेंगे, तबीयतें चलने लगेंगी, अल्हम्दुलिल्लाह हजूरी आना शुरू हो जाएगी। ये नहीं मैं कह रहा कि एकदम आज दिखे शुरू तो कल आप कहेंगे मेराज नसीब नहीं फलान, ये नहीं है, कितने दिनों जो अंदर घुसे बूते मरते ही मरते मरेंगे ना, इतना जो गंध हमारे अंदर लगा है जाते ही जाते ही जाएगा, ये नहीं एकदम चला जाएगा, उसके लिए भी शराइत है, जिक्र के साथ भी शराइत है, उनको भी आस्ता आस्ता इंसान पूरा करता चला जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह मंजिल मंजिल शुरू हो जाती है, बस मंजिल शुरू हो जाती है आदमी को। अल्लाह में बैठा इतना आसान तरीका है अल्लाह को याद करने का, ना कोई तस्वीर, ना कोई नारा, ना कोई लेना, ना कोई जगह, ना कोई चीज, ना वजू, कुछ नहीं, बस दिल बंद किया, मुंह बंद, आंख बंद, और दिल की तरफ ख्याल, और दिल में अल्लाह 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 अल्लाह, सबसे बड़ा जिक्र है। सावी गांव का एक सावे है, तो बात मुझे या रसूल सलम शिकायत लेकर आए कि हमने सुना है जी ये मालदार लोग हैं तो बड़े आगे निकल गए, ये लोग ये तो सदकात दे रहे हैं और फलां कर रहे हैं, गरीबों को कर रहे हैं, तो हमारा क्या बनेगा, हमारे पास तो पैसे नहीं है। बड़ा जायज शिकायत लेकर आए थे कि हम क्या करें, अब जाना कहा तो उधर ही जाना था, ये मुफ्त में तो कभी अल्लाह ने को पैसा दे दिया और ये कमाए जा रहे हैं, सब कुछ किए जा रहे हैं, आजकल लोग शिकायत भी कर देते हैं कि हम तो कुछ नहीं तो पैदा हुए, हमें क्या, हमारा क्या कसूर है, ये तो अल्लाह वाला बन गया, हम तो कुछ भी नहीं करते, ऐसे भी दिमाग चलते हैं लोगों के, तो वो भी आ गए कि हम क्या करें, हमारा क्या, हमारा क्या काम है, हमारे पास तो पैसे नहीं है, हर चीज का कोई ऐसी चीज नहीं है, हर एक को अल्लाह ने दिया ताकि है, पहुंचने की हिम्मत करे वहां पहुंच सकता है आदमी अल्लाह कहेंगे ये क्या बड़ी बात है, वो अमीर है सदके दे रहे हैं सदके, तो मैं तुम्हें उससे अच्छा एक अमल बता देता हूँ अल्लाह, वो ऐसा अमल बता, वो हदीस के लफ्ज ऐसी है कि मैं तुम्हें ऐसा अमल बता देता हूँ वो उसके करीब तक नहीं पहुंच सकेंगे सवाब को। अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी बात की, कहिए वो कौन सा अमल करेंगे, नहीं ऐसा अमल दूंगा तुम्हें कि वो उसके नजदीक भी नहीं पहुंच सके अगर तुमने उस अमल को अख्तियार कर लिया। देखते रहो जितने अखरात कर रहे हैं, जितने लोगों को तस्वीर कर रहे हैं, जितने भी सदकात कर रहे हैं, चुप कर जा, अमल मेरे से ले जा, इंशाल्लाह जन्नत में जाएगा तो सीधा उनसे अफसल काम होगा तेरा, पक्का काम होगा तेरा। उसने क्या जी, अल्लाह ने नहीं फरमाया, बस एक काम कर ले, हर नमाज के बैठ पास बाद बैठ के थोड़ा सा मेरा जिक्र कर लिया कर, आंख बंद करके तू मुझे याद कर लिया कर, अल्लाह सुभानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सब जिक्र है। फरमाया बेहतरीन अफजल तरीन जिक्र है कि जैसे नमाज खत्म हो, फर्ज हो, फ्राइज पड़े हों या नफिल पड़े हों, जो भी पड़े हों, उसके बाद उठ के भागे ना आदमी, बल्कि क्या करे सिर्फ दो मिनट तीन मिनट आंख बंद करके मुराकबा कर ले, अल्लाह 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 अल्लाह, उठ जाए अल्लाह के नबी गारंटी दे रहे हैं कि कोई मुकाबला तेरे से अमल का नहीं कर सके। करेंगे भाई ये अमल, भागा नहीं है नमाज के बाद,
اچھا نماز پڑھی آنکھ بند، تین چار دفعہ بس اللہ بس آنکھ بند، زبان سے نہیں بولنا جو میں اللہ آپ کو بتاؤں گا، دل تو پہلے ہی چل رہا ہوگا، بیٹری چارج ہوئی ہوگی آپ کی، صرف آپ نے وہ دھیان کرنا ہوگا، وہ آپ کا ساتھ دینا شروع کر دیتا ہے، ایک دم مل جاتے ہیں انشاء اللہ. تو یہ چھوٹا سا کام بڑا اچھا فعل ہے جو اللہ کے نبی نے بتایا کہ سب کو پار کر دے گا انشاءاللہ. تو سب سے بڑا عمل بتایا اس کو حدیث میں لفظ ہے، تو اللہ اس کی توفیق دے، اور انشاءاللہ ذکر کے بعد جو حضرات ذکر سیکھنا چاہیں بڑی خوشی کے ساتھ آئیں اور اللہ کا ذکر سیکھیں الحمدللہ، اور انشاءاللہ ذکر سیکھنے کے بعد طریقہ بتاؤں گا اس کے مطابق ہم ذکر کرنا شروع کرتے ہیں، کریں گے بھائیو انشاءاللہ. اب اللہ کا ذکر کرتے ہیں، ذکر کا طریقہ ایک ہو تو چکا ہے یہاں پہ، لیکن پھر بتا دیتا ہوں کہ پہلے ہم بزرگان دین جنہوں نے اتنی محنتیں کی ہیں کہ آج جس کے فعل سے جس کی وجہ سے اس مسجد ابراہیم کے اندر اتنا بڑا ذکر مجمع لگا ہے اور ذکر ہو رہا ہے، لاکھوں آدمی نے اللہ کا ذکر سیکھا ہے، ان لوگوں کو ہم کیسے بھول جائیں بھائی؟ ان لوگوں کا احسان بھول سکتا آدمی کیسے بھول سکتا؟ تو اس کے لیے ہم یہی کرتے ہیں کہ احسان الجزاء الاحسان ہے، ہر انسان جزا دیتا ہے احسان کا، جو نہیں دیتا. تو اس کے لیے طریقہ یہ رکھا ہے بزرگوں کو بھائی، ہم ذکر کرنے سے پہلے جو ذکر ہمارا ہے مراقبہ اللہ ہم کریں گے، اس سے پہلے سب سے پہلے ان لوگوں کو یاد کرو کہ جن لوگوں کی برکت سے ہمیں دین پہنچا ہے، اللہ کہنا سیکھا ہے ہم نے، آج وہ قبر میں ان کے درجات کو بلند کرو. تو فرمایا لیکن یہ خالی نہیں جاتا، جب ان کے لیے تم احسان کرتے ہو بخشتے ہو تو اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ تمہیں عطا فرمانا شروع کرتا ہے. بلکہ میرے شیخ نے بڑی عجیب اور پیاری بات فرمائی، کہتا ہے مجھے احسان کرنا خیرات سے، قرآن سے، تلاوت سے، اپنے شیخ اپنے بزرگوں کو احسان کرنا ہوتا ہے، احسان کرو گے تو تمہارے میرے سے فیوض و بلاغت کا بڑھیں گے، اس میں ترقی ہوگی تمہارے لیے، اللہ کی محبت میں ترقی ہوگی. تو یہ بھی ایک بہت بڑا ترقی کا نشان ہے کہ جب بھی کوئی عمل کرو تو پہلے اپنے بزرگوں کو کچھ بخش دو، تو فوراً ان کی محبت اور ترقی ہونا شروع ہو جاتی ہے، انسان کی فیوض و برکات بڑھنا شروع ہو جاتا ہے اس کے اندر. سمجھ آ رہی میری بات؟ یہی ہے. تو پہلے ہم کیا کریں گے؟ اسال اسباب کریں گے. تو انہوں نے خود سلیکٹ کی ہیں اپنے لیے الہام سے، ان لوگوں نے اپنے لیے خود اللہ نے ان کو آیتیں دی ہیں، میں دل کرتا ہے کہ یہ آیت لوگ تیرے لیے ورد کریں، اس کا ثواب تجھے عطا فرما. جیسے لا حول ولا قوت الا باللہ، جو سلسلے کے سب سے بڑے بزرگ ہیں، اللہ مجدد الحسین رحمۃ اللہ، شیخ احمد سرندی فاروقی رحمۃ اللہ علیہ، سرند میں ان کا مسار ہے، ہیڈ ہیں سلسلے کے، نقشبندی سلسلے کے. تو اللہ نے ان کو کون سی آیت دی ہے؟ ان کو الہام کیا کہ تیرے لیے تیرے لوگ، میرے دل کرتا ہے کہتے یہ ورد کریں اور اس کا ثواب تجھے عطا فرما. کون سی ہے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ. اب کتنی بڑی آیت ہے، ریکمینڈیڈ اللہ کی طرف سے. جب ہم یہ آیت پڑھیں گے تو ثواب کدھر جائے گا؟ حضرت شیخ فاروق کی جائے گا رحمۃ اللہ، تو ان کے پاس جائے گا تو اسے واپس پلٹ کے نور ہماری طرف آئے گا، اللہ اتنے راضی ہوں گے دیکھو میرے ایک نیک بندے کا جس نے کام کیا تھا، لوگ اپریشیٹ کر رہے ہیں، اس نے میرے دین کو پھیلایا تھا، ان کو یاد کریں جس نے میرے دین کو پھیلایا. اللہ اس لیے خوش ہوتے ہیں کہ اس بندے کو یاد کر رہے ہیں جس نے میرے دین کو پھیلایا، جس نے میرے لیے مسجد بنائی، جس نے میرے لیے غریبوں کے لیے ٹنکی پانی گل گئی، جس نے لوگوں کے لیے مسلح بچھائے، جس نے لوگوں کے لیے ممبر بنائے، جس نے لوگوں کے لیے سب چیزیں کری. اللہ کہتا ہے اس بندے کو میرا بندہ یاد کر رہا ہے تو میں اس بندے کو بھی عطا فرماتا ہوں. ہمیشہ جب ایسی جگہ پر جاؤ تو ایسی جگہ پر جاؤ کہ آپ کو، میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ بھائی سفر کر رہے ہیں نا تو نماز کا ٹائم ہو گیا. میں اپنی دل کی بات بتا رہا ہوں آپ کو، آپ کی پوزیشن ہوتی ہوگی کہ وہ عادت جو پڑے گی، نمازی تو نہیں ہے لیکن عادت پڑ چکی ہے الحمدللہ. وہ کیا سفر کر رہے ہیں جناب، سفر کا ٹائم ہوگا، بڑی پریشانی ہو رہی ہے، پاکستان میں ایسا ہوا ہے، یہاں بھی یار دیکھتے کوئی مسجد تو نہیں ہے، ہوتا ہے آپ کے ساتھ نہیں ہوتا، یار اصل کا ٹائم ہونے لگ گیا، اب تو اصل کا ٹائم ہونے والا ہے، یار کہیں گھبراہٹ آتی ہی نہیں آتی، انہیں کوئی پتہ نہیں جی ادھر تو بڑی مسجد بہت دور ہے، سمجھ نہیں آ رہا یار جب نماز نہ نکل جائے یار ہماری، پھر پریشانی بڑھنی شروع ہوتی ہے آدمی کی، نمازی ہوتا ہی نہیں ہوتا کبھی، یار یہ تو پھر بڑا مشکل ہوگا، نماز کیسے پڑھیں گے، کہاں جائیں گے، اتنا ہو یار ایک پوری سامنے مسجد، کیفیت آپ کو پتا ہوگی. پھر جب آپ اس مسجد میں جاتے ہیں آپ دیکھیں مسجد ماشاء اللہ نائس، اس میں ایئر کنڈیشن بھی لگا ہوا ہے، بہترین انتظام ہے، وضو خانہ، ٹھنڈ نکلتی ہے دل میں، نکلتی ہے نہیں نکلتی، اور میں اپنی کیفیت، اتنی سکون سے آدمی نماز پڑھتے ہیں وہاں نکل کے نا، خود بخود دل میں کرتے ہیں یا اللہ جس گھر نے اس کو آباد کیا میں نے مانا اس کو آباد کیا، نکلتے ہیں نکلتے. یہ کہ یار دیکھو کہ مسجد بنائی ہے اس میں یہ بھی ہونا چاہیے تھا، ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں، مین میں خان نکال، مین میں ایک نکالنے والے لوگ ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، بند تو گئی تھی لیکن بلب ادھر ہونا چاہیے تھا جناب، ایسے کیوں لا دیتے ہیں جی ادھر لا دے، ہونا ایسے لوگ ہی ہوتے ہیں، یہ نہیں ہوتے
لیکن ان کے دلوں میں وہ کیفیت نہیں ہوتی کہ جگہ مل گئی نماز پڑھنے کی, انہیں میخ میخ نکال نہیں ہوں ہر چیز میں, دروازے ادھر کیوں لگا دے, اچھا لا دیں گے دروازے, ہاں جی چلو لگا دیں گے, نہیں آیا تو صحیح نہیں لگایا تو ادھر نہیں ہونا چاہیے, بدت نہیں ہو جائے گی, کچھ نہ کچھ انہوں نے نکالنے ہیں کام. لیکن جس کے دل میں اللہ کی محبت طلب و پیاسا ہو, اسے جب اس کو ایسی مدد ملتی ہے دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے, ہوتا ہی نہیں ہوتا. تو میرے بھائی جب ایسی جگہ ہو جائیں تو ضرور ان لوگوں کی دعا کرے اللہ جس آدمی نے مسجد آباد کی, جس کی وجہ سے مجھے یہاں نماز مل گئی الحمدللہ, اللہ تعالیٰ اس کو بھی آباد فرمائے, خود اللہ دل سے کرائے گا. نیک کام بھی کریں, نیک کام کرنے والوں کے لیے, اس لیے ہم پہلے کیا کرتے ہیں رسالے, ہمیں ہر شیخ کا نام یاد ہونا چاہیے, اس کو شجرہ کہتا ہوں, ہم پر لازم ہے کہ ہر آدمی کے جیب میں شجرہ ہو اور ہم اس کو پڑھیں. پڑھتے ہیں آپ لوگ شجرہ نہیں پڑھتے, یہ کیا دوستی ہے؟ اب آپ کو اپنے مشائخ کا نام نہیں جس کے ذریعے سے ہمیں اللہ نے فیض پہنچایا ہے, ہر آدمی کی جیب میں ہونا چاہیے. میں چھوٹی سی کتاب بنا چھاپی ہے کلمات ال... کیا ہے وہ فضائل کلمات, کچھ اس کو یاد نہیں آ رہا, لائیں اس وقت نہیں لایا, ملتی ہے ہم ہمیشہ بات رکھ دیتے ہیں, وہ لے کے چلے جاتے ہیں, اس کو چھوٹی سی ہے, اس میں دعائیں بھی ہیں, اس کے اندر پورا نہیں, وہ اس سے اور چھوٹی ہے, اتنی سی ہے. تو رکھیں وہ اللہ والے جنہوں نے ہمیں یہاں تک کہ ان کے لیے, تاکہ ان کے نام بھی ہمیں یاد ہوں کہ یہ لوگ اللہ نے کہا ہے, اللہ نے خود ان کو آیتیں دی ہیں, لا الہ انت سبحانک انی کنت من الظالمین, ایک شیخ کو یہ دیا, بتائیں کتنی بڑا ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, یہ سب پڑھیں گے ہم, یہ کتنی بڑی بڑی آیتیں ہیں جو نبیوں نے پڑھی ہوئی ہیں, انہوں نے کہا میرے ان دوستوں کے لیے پڑھو جنہوں نے میرے دین کا کام کیا ہے, اس کو کہتے ہیں ایصال ثواب, ختم دینا. یہ پڑھیں گے پہلے, سب پڑھیں گے بھائی مل کے, دل سے پڑھنا ہے, ہر ایک نے پڑھنا ہے تاکہ ہماری حاضری لگے الحمد للہ. ہاں یہ دیکھ کتنی پیاری کتاب ہے, خوبصورت ہے, یہ دیکھ اس میں انگلش میں بھی اردو میں پورا چیزہ لکھا ہے, کلمات لکھے ہیں, لازمی ہے انسان پہ یہ بیٹھ کے اشعار کو زبانی یاد کرے اور ان کو پڑھا کرے. ہمارے ایک دوست نے مجھے احساس دلایا تھا کہ حضرت ایسی ایک کتاب بنائے کہ جیب میں آ جائیں, قاری صاحب نے بتایا تھا, میں کہ یہ بڑی مصیبت, اب یہ دلوں میں اللہ کیسے ڈالتا ہے؟ انہوں نے مجھے احساس دلایا کہ حضرت میرا دل کرتا ہے قاری ہمارے اقبال صاحب کہ جی ایسا ہونے چاہیے ہمارے جیب میں کتاب چھوٹی ہوتا کہ ہم سیدھا جب بھی چاہیں پڑھ سکیں. انہوں نے بتایا, میں ایک دن میں میں کہ یہ بات تھی, میں نے اپنی میں ہونی تو چاہیے, میں نے یہ غلطی کی نہیں ہوگی, میں نے اپنی ساری پچھلی کتابیں دیکھو الحمد للہ کتاب موجود تھی ہمارے پاس, اور 300 قریب پڑھی ہوئی تھی, اب تو میں نے 4000 چھپوائی ہے, 4000 الحمد للہ چھپ کے آنے والی ہے. جی میں کہ یہ ہر آدمی اس پڑھے اور اس کے دل میں, تاکہ جتنی ہمیں اپن لوگوں سے محبت ہوگی جنہوں نے دین کا کام لیا ہے, اتنی اللہ تعالیٰ پھر ہم سے محبت کرے گا. تو یہ پڑھنا ہوتا ہے, یہ ختم پڑھیں گے, اس کے بعد الحمدللہ سارے کلمات وہ ہیں, اس کے بعد اللہ کے فضل سے پھر تھوڑا مراقبہ کریں گے, اصل ذکر ہے, آنکھ بند کر کے دل کے اندر اللہ کو یاد کریں گے, اور حسب توفیق جو دعا اللہ کرائے گا دعا مانگیں گے, آپ اپنے گھر جائیں میں اپنے گھر جاؤں گا, پھر بس اتنی سی بات ہے الحمدللہ. بسم الله والصلاة والسلام على سيد المرسلين جميع المرسلين طه ياسين حبيب الأمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على آل إبراهيم إنه حميد مجيد وسلم تسليما دائما أبدا كثيرا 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 اللهم اغفر لنا ذنوبنا وزمنا وهزلنا وجدنا وخطنا وعملنا كل ذلك عندنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا أيها يا قيوم برحمتك نستغيث يا أيها يا قيوم برحمتك نستغيث يا أيها يا قيوم
برحمتك نستعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكنن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم ثبتنا على الإيمان وأمتنا على الإيمان واجعلنا يوم القيامة مع الإيمان اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم استعملنا بسنتي ونفعنا بمحبتي واشرنا بزمرتي يا كريم يا قاضي الحاجات اقضى حاجاتنا یا اللہ تو ہی ہماری پریشانی کو جانتا ہے یا اللہ تو ہی ہمارے حالات سے واقف ہے یا قاضی الحاجات اقضا حاجاتنا یا قاضی الحاجات اقضا حاجاتنا یا داعی البلیات اطفئ بلیاتنا یا اللہ کون ہے تیرے سوا جو ہماری مصیبتوں کو دور فرمائے ہماری پریشانی کو دور فرمائے یا اللہ ہمارے حالات کو دور فرمائے یا دافی البلیات اطفا بلیاتنا یا دافی البلیات اطفا بلیاتنا یا دافی البلیات اطفا بلیاتنا یا شافی الامراض اشفا مرادنا یا شافی الامراض اشفا مرادنا یا اللہ مجموعہ بیماری ہیں میرے مولا ظاہر باطن تو اپنا فضل فرما تو ہی کرم فرما میرے مولا ہماری بیماریوں کو دور فرما دے یا اللہ ہماری بیماری کو دور فرما یا شافی الامراض اشفا مرادنا یا شافی الامراض اشفا مرادنا اللهم عافنا في سمعي اللهم عافنا في بصري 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 اللهم عافنا في سمعي اللهم عافنا في بدني اللهم عافنا في قلبي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما یا اللہ ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا یا اللہ ہمارا فرما بردار بنا یا اللہ نافرمانوں کو دور فرما یا حیو یا قیوم برحمتک نستغیث ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما اللهم رمبر همهما کما ربیانی صغیرا یا اللہ ہمارے ماں باپ کو بخش دے یا اللہ ہمارے ماں باپ کو بخش دے یا اللہ آج کی ساری مجلس کا ثواب ان کو پہنچا دے اللهم رمبر همهما کما ربیانی صغیرا یا اللہ ان پہ رحم فرما ان پہ کرم فرما یا اللہ جیسے بچپن میں انہوں نے ہمیں پالا یا اللہ جیسے انہوں نے ہماری پرورش فرمائی اللهم رمبرهما كما رمياني صغيرا
اللهم اغفر لنا ولوالدينا واستاذينا ومشايخنا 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 وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين.